बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अगर मैं ये कहूं कि सवाबी से नकारा बच गया है फाइनल राउंड का, तो ये गलत नहीं है। सिर्फ 2 महीने और हर चीज मुकम्मल तौर पर क्लियर और वाज़ेह हो, क्योंकि ये तय है कि कम से कम इस तरीके से पाकिस्तान का चलना मुमकिन नहीं है, चाहे जो जितनी मर्जी बड़ी स्टेटमेंट देते हैं। मैं आप आगे चल के आपके सामने कुछ फैक्ट्स रखने जा रहा हूं। अड्याला मार्च का ऐलान हो गया है जी, और जो सवाबी ने किया था वो किया ही किया है। मियां असलम साहब बाहर आ गए, हमाद अदर साहब बाहर आ गए, और काफ़ी चीज़ें हैं। डिप्टी वजीर आज़म जनाब इसहाक डार साहब सऊदी अरब रवाना हो गए। बहुत गैर मामूली चीज़ें हैं। मोनस अलाई साहब ने कुछ गारंटियां मांग ली, तो चीज़ें बिल्कुल गैर मामूली है। तो मुकम्मल वीडियो देखें, मैं आपको तफसील की तरफ लेके जा रहा हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा बांग्लादेश की सूरत हाल से मुतल्लिक आपको आगाह करना है। हसीना वाजिद साहब की हालत ज़ार से करना है, जिनकी प्रोडक्ट थी, जिनके क्रिएटर थी, उन्हीं की गोद में जाके बैठी हैं। और कोई शक नहीं है, जो अपडेट्स हैं पाकिस्तान के हुक्मरानों के लिए भी लम्हा फिक्री है कि जब मैंडेट को तस्लीम ना किया जाए, जब मुसलसल दबाव का शिकार किया जाए, जब बुनियादी हकूक उस तरह मुयसर ना, तो अवाम इस तरह रिएक्ट करती है। श्रीलंका, बांग्लादेश, ये हमारे हमसाए हैं, ये एशियन मिजाज रखते हैं, ये ज़रूर ज़हन में रखना। लम्हा फिक्रिया है। और सोशल मीडिया पे तो बांग्लादेश की आवाम को जिस तरह अप्रिशिएट किया है, कुछ मनाजिर बहुत तकलीफ दे भी हैं। वो भाई आप गारमेंट्स ही निकाल के ले आए हो हसीना वाजिद के बाहर, उसके बेडरूम में सोते हुए वीडियोज आ रहे हैं कि कुछ चीज़ें हैं। अब हर एक का 300 लाशें कंधे पे उठाई हैं, 300 लाशें कंधे पे उठाई हैं बांग्लादेश की अवाम ने, अपने दोस्तों की, अपने बाबों की, अपने बेटों की, अपने मासूम बच्चों की 300 लाशें उठाई हैं। तो कहीं ना कहीं से तो रिएक्शन देना है, बंदूकें थोड़ी उठा लें करना। जब लाशें दी हैं तो आपसे भी तो कोई जवाब देना, तो वो ये जवाब है सर। और हसीना वाजी साहब आप मतलब पहुंची हैं, एक एयर बेस पर है भारत की, दिल्ली के पास, और उनसे अजीत दोवल साहब की मुलाकात हुई है। कौमी सलामती के जी मुशीर भी हैं और रॉ के चीफ भी कहलाते हैं। वज़ीर ख़ारजा जयशंकर की भी उनसे मुलाकात हुई है। और मुलाकात से मुतल्लिक आपको इतना मैं बता दूं कि इस मुलाकात में क्या हुआ कि आज की तारीख में जिस वक्त सुबह के स्पैर में आपसे बात कर रहा हूँ, बांग्लादेश की आवाम की एक बड़ी अक्सरियती तादाद का ये मानना है कि हसीना वाजिद ने दरअसल बांग्लादेश को इंडिया के आगे फरोख्त कर दिया। सर मैं 1, 2, 10, 20, 50 मिसालों के बाद बात नहीं कर रहा। जिस तरीके से भारतीय झंडों पे जूते रसीद हो रहे हैं, भारतीय झंडों को आग लगाई जा रही है, जिस तरीके से हसीना वाजिद के पोस्टरों को फाड़ा जा रहा है, उनके मुजस्मों को आग लगाई जा रही है, जिस तरह शेख मुजीब साहब के मुजस्मों को तोड़ा जा रहा है, फोड़ा जा रहा है, जूते रसीद किए जा रहे हैं, ये मंजर बिल्कुल डिफरेंट है। सिर्फ 300 लाशें हुई हैं और उसके बाद आप देख लें कि बिल्कुल मंजर बदल गया है। अमेरिका कह रहा है कि फ़ौज ने बड़े ज़बरदस्त तरीके से संभाल ली है तमाम चीज़ें, लेकिन बहरहाल सूरत हाल ये है। तो ज़ाहिर बात है इंडिया ही जाना था, जिनकी गोद से पली बड़ी जवान हुई थी उन्होंने ही जाना था, और अंदाज़ा भी यही था। और ये भी है कि इंडिया उन्होंने अगले 24 घंटे से ज़्यादा रहना नहीं है, ये सिंगापुर या लंदन की तरफ रवाना हो जाएंगी जी। और मगर इधर बांग्लादेश में जो इनकी जमात है अवामी तहरीक, उसके वज़रा फंस गए, उसके मुशीर फंस गए, उसके अफसरान, उसके पुलिस चीफ्स फंस गए। और बहुत बुरी पोजीशन, मैंने बोला कि 300 लोगों के का कत्ल है हसीना वाजिद के दामन में, और ये उनकी टीम थी ना। तो ताकत का इस्तेमाल हुआ है, दहशत गर्द का है, पाकिस्तान का एजेंट का है, और इनको मारना, हर हालत में आईनी हाथों से निपटना, इनको कुचलना है, ये जुमले 24 घंटे पहले तक के। तो अब पुलिस के बड़े अहदेदार, वज़रा, मुशीर, इन तमाम के घरों पर हमलों की खबरें हैं जी रात को। इवन इनके चीफ जस्टिस के घर में भी लोग घुसे हैं। और ये चीज़ हुई है। और हसीना वाजिद ने पिछले 15 साल से अपनी अपोजिशन लीडर साबिक वज़ीर आज़म की खालदा ज़िया, उनको जेल में रखा। तो आर्मी चीफ की सदर से मुलाकात हुई, सदर ने उनको फ़ौरन रिहा करने का हुक्म दिया, उनको रिहा कर दिया गया जी। और ये सब है। तो बिल्कुल
دنیا بدل گئی ہے۔ میں نے کہا میں یہ آپ کو اپڈیٹ دے دوں کیونکہ کہیں نہ کہیں اس کو پاکستان کے حالات اور واقعات سے نفی کیا جا رہا ہے، لیکن ثوابی کا منظر یہاں نہیں، بہت بڑی تعداد، بہت ہی بڑی تعداد۔ تو ثوابی کا جلسہ عوام نے جس طریقے سے تھی، اور پورا پلان جلسہ تھا، اعلان کرتا تھا، عمران خان صاحب نے حکم دیا ہوا تھا، تاریخ مقرر تھی، کمال کر دیا جی پاکستان تحریک انصاف نے رات میں، کمال ہی کر دیا ہے۔ عمران خان کے صاحب کے بغیر ان کی تصویر اسٹیج پہ صرف رکھی گئی ہے، تو یہ پوزیشن تھی، اور دنیا نکلی ہے۔ رپورٹر بتاتے ہیں کلمہ پڑھ پڑتے کہ جناب 70% عوام تو اس پنڈال میں داخل ہی نہیں ہو سکی، 70% عوام، یہ رسپانس آیا ہے، 70% عوام۔ تو ہاں، وہ جو ایک دن پہلے علی امین گنڈا پور وغیرہ مانیٹر کرنے گئے تھے، تو سوشل میڈیا پہ وہ ویڈیو لگائی ہوئی، دیکھیں علی امین کو خالی خالی کرسیوں سے خطاب کرے۔ بھائی جلسہ 5 اگست کو تھا، اور 4 تاریخ کو وزیر اعلیٰ جگہ کا معائنہ کرنے کے لیے گئے تھے۔ ایسے چریا تھوڑی بنا سکتے ہیں، یہ تو بڑی عجیب و غریب سی بات ہے، سمجھ نہیں آ رہی۔ اتنی میچورٹی کا تو مظاہرہ کریں آپ، نہیں دکھا رہا میڈیا، ظاہری بات ہے نہیں دکھا رہا، پاکستان کا پابندی ہے مین اسٹریم میڈیا کو دکھانے میں، وہ نہیں دکھا رہا، مگر ایسی بھی چولے نہ ماریں گے یار، بندہ کہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ۔ بہت دلچسپ چیزیں یہ ہیں کہ کچھ سرپرائز ضرور ملیں جی، اور اس میں حماد اظہر صاحب منظر عام پر آئے، میاں اسلم اقبال صاحب منظر عام پر آئے۔ حماد اظہر صاحب نے یہاں تک اعلان کر دیا کہ وہ لاہور کی صدارت ان کے پاس، انہوں نے کہا ستمبر تک اگر عمران خان کو رہا نہ کیا گیا تو اڈیالہ جیل کی طرف مارچ کریں گے، ستمبر تک اگر عمران خان صاحب کو رہا نہیں کیا گیا تو مطلب انہوں نے ستمبر میں لانگ مارچ کی کال دے دی ہے جی۔ انہوں نے کہا میں خود اس کو لیڈ کروں گا کہ اگر مجھے مارا ہی جائے، کچھ بھی کیا جائے، گرفتار کیا جائے، ٹارچر کیا جائے، میرے سے اول تو مجھے کوئی ایسے میرے منہ سے نکلوا نہیں سکتی جملہ، اگر میرے منہ سے کوئی جملہ نکل گیا تو وہ یہ میرا نہیں ہوگا، یہ انہوں نے بول دیا کل منظر عام پر آنے کا، مطلب سب کے پی کے میں ہیں، یہ پتہ چل گیا۔ ٹھیک ہے، علیم عادل شیخ صاحب جو سندھ کو ریپرزینٹ کر رہے تھے، انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ ہم سبابی میں اتنی بڑی تعداد میں بیٹھ سکتے تو یہاں سے تو اڈیالہ سے 2 گھنٹے کا، تو ہم وہاں بھی آئیں گے، یہ بات انہوں نے اعلان کیا۔ مطلب ماحول بنایا جا رہا ہے، ذہن سازی ہو رہی تھی، کی گئی۔ میاں اسلم کے بعد سب کا خطاب بڑا تگڑا تھا، کمزور ہوئے تھوڑے، ان کی شاید دیکھی بڑی گرجدار آواز تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے مخالفین وہ سب عمران خان کے مقابلے میں سیاسی بونے ہیں، چھوٹے چھوٹے بونے ہیں، اور ان کو ہی شکست ہوتی۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی، یعنی جو آیا اس نے ڈیڈ لائن دی ہے سر، آپ یقین جانے جو شخص خطاب کرنے کے لیے آیا اس نے ڈیڈ لائن دی ہے۔ وہ بھی ماحول بناتے نظر آئے، وزیر اعلیٰ تھے اور ان کی سربراہی تھی، تو نے کہا ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرتا ہوں کہ جب تک خون کا آخری قطرہ ہے عمران خان کے ساتھ ہے۔ عمران خان نے پیغام دیا ہے جب تک حقیقی آزادی نہ ملی تو عوام کبھی معاف نہیں کریں گے۔ تو ثوابی کا جلسہ کامیاب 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 تھا۔ اور علی امین گنڈا نے ایک اور بات بھی کیا، ان کا یہ کہنا تھا علی امین گنڈا صاحب کا، جس پر انہوں نے کہا جو عدالتیں ہیں نا، انتظامیہ نے ان کے احکامات کو جوتے کی نوک پہ رکھا، اب ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ بیچ میں نہ آئیں، ہم جلسہ آپ کو ڈی چوک پہ کر کے دکھائیں۔ اور یہ انہوں نے اعلان کر دیا اگست کے آخر میں، ستمبر کے پہلے ہفتے میں اسلام آباد میں۔ تو میں نے بتایا کہ ہر جو بھی خطاب بناتا ہے وہ دے رہا تھا، تو اس لیے میں بہت سوچ سمجھ کے مختلف حالات کو دیکھتے ہوئے، میرا تجربہ ہے یہ 2 مہینے بہت ڈیسائسو ہے، اس میں بہت سے فیصلے ہونے ہیں، اس طرح نہیں ہو چل سکتا معاملات۔ اوپر سے یہ بنگلہ دیش والی ہلہ شیری، اٹ میٹرس، آئینی ہاتھوں سے نپٹیں گے، آئینی ہاتھوں سے نپٹیں گے، نہیں، یہ آئینی ہاتھوں سے نپٹنے والی نہیں۔ ایک دن پہلے تک حسینہ واجد کہہ رہی تھی، ایک دن پہلے تک کہ غدار ہیں، یہ دہشت گرد ہیں، ان کو ماریں گے، ان کو کچل دیں گے، یہ کہہ رہی، اب وہ بنگلہ دیش کی ہواؤں میں بھی نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں ادھر مونس الہی صاحب نے ایک انٹرویو دیا، وہ کہتے ہیں کہ مجھے لاپتہ نہ کرنے کی گارنٹی دی جائے تو میں کل ہی واپس پاکستان آ جاؤں گا، اور مجھے مسئلہ جیل کا نہیں، میں پہلے بھی قید رہا ہوں، لاپتہ ہونے سے مجھے ضرور مسئلہ ہے۔ انہوں نے کہا نہ میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوں، نہ میرے والد اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، نہ ہی عمران خان اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اب کچھ سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اگر مسئلہ ہے تو پاکستان طریقے صاحب ان سے اپنی علیحدگی کے ساتھ
کر سکتی ہے، ان سے الگ کر سکتی ہے، پہلے بھی ترک کیا تھا، سب مل کر بیٹھے تو فریم ورک پر بات ہو سکتی ہے. یہ لچک ہے جی. اور انہوں نے پھر ایک بار پھر بتایا کہ میرے والد صاحب کو جنرل باجوہ صاحب نے کہا تھا کہ آپ کو عمران خان صاحب کی طرف جانا چاہیے، تب ہم نے کہا. مجھے لگتا ہے کہ چیزیں لچک کی طرف ہے. ساری بات ہے، جب باتیں تھوڑا سافٹلی ہو رہی ہے تو کرنے میں کوئی پرابلم ہے بھی نہیں. باقی آپ مجھے فیڈ بیک میں ضرور بتائیں. اب آ جاؤں ذرا میں پاکستان کے نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کو کہنے کو یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران والے معاملے میں یہاں موڑ ہے. او آئی سی کا یہ ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہے جی، غیر معمولی اجلاس ہے. ایران اور فلسطین کی درخواست پر بلایا گیا سعودی عرب میں 7 اگست کو. ٹھیک ہے، یہ کل. اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب اس پہ شرکت کریں گے اور یہ غیر معمولی اجلاس ہے. اب دیکھتے ہیں اس اجلاس میں ایران نے کوئی اپروول تو لینی نہیں ہے. یہ بڑی طے بات ہے. اس اجلاس سے پہلے یا اجلاس کے بعد ایران نے جواب تو دینا ہی دینا ہے. یہ میرے پاس خبر ہے کہ رات کو جو پروکسی ہے حزب اللہ، انہوں نے ایک قصبے پہ درجنوں راکٹوں سے حملہ کیا. یہ اپڈیٹس ہیں سر. فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.